أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس ما شانا فیشن وتھ سائمہ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. کیا خیریت سے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے اس ایمان میں رکھیں، آمین. فرینڈس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے اسلامک مسلم کپڑ لپیس لے کر آئی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ سب کو یہ بہت اچھی لگیں گی. اگر آپ کو یہ اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور سبسکرائب کر دیں، اور پریس بیل لازمی کیجیے گا تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. دیکھیے کتنے پیارے پیارے فوٹو گرافس ہیں، کپل فوٹو شوٹس ہیں. آئی ہوپ کہ آپ سب کو یہ بہت اچھے لگیں گے. اگر یہ آپ اپنے لیے پک لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں ایزیلی. بہت ہی ایزی ایزی اسٹیپس ہیں اس میں فوٹو کپلس کے، کپلس فوٹو شوٹ. دیکھیے بہت ہی پیارے پیارے کپل فوٹو شوٹس آئیڈیاز ہیں. انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے لگیں گے. اگر آپ اس میں سے کوئی بھی پروفائل پکچر ڈی پی کے لیے یا پھر اپنے وال پیپر وغیرہ کے لیے کوئی بھی پکچر چاہیے جو آپ کو اچھی لگتی ہے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس سیو کریں اور اسے اپنے وال پیپر، بیک گراؤنڈ، پروفائل پکچرز، واٹس ایپ ڈی پیز کہیں پر بھی یوز کر لیں. دیکھیے بہت ہی پیاری پیاری مسلم کپڑ لپیز ہیں. انشاءاللہ میں ایسے ہی آپ کے لیے پیاری پیاری ڈی پیز، پروفائل پکچرز لے کر آتی رہوں گی. فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز، کٹنگ سٹیچنگ سے ریلیٹڈ ویڈیوز، کوکنگ ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. پلیز آپ مجھے سپورٹ کرتے رہیے گا کیونکہ مجھے آپ سب کے سپورٹ کی ضرورت ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ میری یوٹیوب فیملی مجھے ضرور سپورٹ کر رہی ہے. یہ دیکھیے کتنی پیاری پیاری ڈی پیز ہیں. پلیز فرینڈ، میری آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ نے کوئی بھی فوٹو شوٹ مس نہیں کرنا، ویڈیو کو فل واچ کرنا ہے لاسٹ تک. اگر آپ نے کوئی بھی کلپ مس کیا تو آپ کوئی بھی پیارا سا ڈیزائن اپنے لیے، کوئی بھی پیاری سی ڈی پی پکچر مس کر سکتے ہیں. اس لیے ویڈیو کو فل واچ کرنا ہے لاسٹ تک، اور میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا ہے، اور پریس بیل لازمی کیا کریے گا تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اسی کے ساتھ ہی میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ. انجوائے مائی فل ویڈیوز اینڈ سپورٹ می. اللہ حافظ. اپنا زیادہ سے زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.